अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे भाइयों और बहनों। आज मैं आपको एक ऐसा ईमान अफरोज़ वाक़या सुनाने जा रही हूँ जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत, शफ़क़त और इंसानियत से भरपूर है। नाज़रीन, ये वाक़या एक बूढ़ी औरत और अल्लाह के महबूब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान पेश आया और ये वाक़या हमें ये सिखाता है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत और रहमत किसी ख़ास तबके के लिए नहीं थी, बल्कि हर कमज़ोर, हर बेसहारा और हर गरीब इंसान के लिए थी। मदीना की गलियों में एक दिन सूरज की नर्म रोशनी फैल रही थी। लोग अपने कामों में मसरूफ़ थे और मस्जिद नबवी के पास नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चंद सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा के साथ बैठे हुए थे। इसी दौरान एक बूढ़ी औरत मदीने के रास्ते पर चलती हुई नजर आई। उस औरत के हाथ में एक लकड़ी की छड़ी थी और उसके कदम डगमगा रहे थे और चेहरे पर वक्त के निशानात थे, लेकिन आंखों में एक रोशनी थी और वो रोशनी थी ईमान की रोशनी, मोहब्बत की रोशनी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उस औरत को देखा तो फौरन से अपने सहाबा से फरमाने लगी कि इस औरत को देखो, लगता है वो थकी हुई है, उसे सहारा दो। इसी दौरान हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आगे बढ़े और कहने लगे कि अम्मा जी कहाँ जा रही हैं। बूढ़ी औरत कहने लगी कि बेटा, मैं मक्का से मदीना तक आई हूँ और मैंने ये सुन रखा है कि यहाँ अल्लाह के नबी रहते हैं। मैं उन्हें देखना चाहती हूँ। मैं चाहती हूँ कि अपने मरने से पहले अल्लाह के महबूब का चेहरा देख लूँ। उस बूढ़ी औरत की ये बात सुनकर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की आंखों में आंसू आ गए। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ पलटे और कहने लगे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये औरत आपसे मुलाकात के लिए दूर दराज सफ़र तय करके आई है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराकर खड़े हुए और अपने मुबारक कदमों से आगे बढ़े और नरमी से फरमाने लगे, ऐ अम्मा जान, मैं ही अल्लाह का नबी हूँ, मैं मोहम्मद हूँ जिसे तू देखने आई है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये बात सुनकर वो बूढ़ी औरत कांप उठी। उसकी आंखों से आंसू बहने लगे और वह ज़मीन पर झुक कर कहने लगी, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी आंखों ने आज वो चेहरा देखा है जिसकी तमन्ना मैंने सारी ज़िंदगी की थी। या नबी अल्लाह, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मेरा दिल कुर्बान, मेरी जान कुर्बान। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ौरन झुककर उसे अपने हाथों से उठाया और फरमाने लगे कि अम्मा जान, गम ना कर, तू जिस नीयत से आई है अल्लाह ताला ने तेरी मुराद को पूरा किया है और तेरी झोली भर दी है। अम्मा जान, तू मुझ पर ईमान लाई है, मैं तुझे जन्नत की बिशारत देता हूँ। वो बूढ़ी औरत हाथ उठाकर कहने लगी कि मैं गवाही देती हूँ कि अल्लाह ताला के सिवा कोई माबूद नहीं है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सच्चे रसूल हैं। ये कहकर वो बूढ़ी औरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में गिरकर रोने लगी। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, अम्मा जान, अब तेरे सारे गुनाह माफ़ हो चुके हैं और तेरा रब तुझसे राज़ी हो चुका है। बूढ़ी औरत खुशी से मुस्कुराती रही और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में ऐसी कैफियत में चली गई कि कुछ दिन बाद इसी ईमान की हालत में दुनिया से रुखसत हो गई। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसके इंतकाल की खबर मिली तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद उस औरत के जनाजे में शरीक हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, ये औरत कमज़ोर थी मगर उसका ईमान पहाड़ों से भी ज़्यादा मजबूत था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाने लगे, जिसने मुझसे मोहब्बत की अल्लाह ताला ने उससे मोहब्बत की। मेरे प्यारे सुनने वालों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत, रहमत सिर्फ बड़े लोगों के लिए नहीं बल्कि हर कमज़ोर और मज़लूम के लिए थी। ये वाक़या हमें इस बात की याद दहानी करवाता है, जो दिल से नबी से मोहब्बत करते हैं अल्लाह उसका साथ कभी नहीं छोड़ता। और सबसे बढ़कर ईमान की कबूलियत के लिए दौलत या उम्र नहीं
بلکہ اخلاص نیت ضروری ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین محترم، تاریخ اسلام میں ایک ایسا نام سنہری حروف سے لکھا ہوا ہے جو صبر، جرت، حیا، غیرت، وفا، علم اور تقوی کی لازوال تصویر بن کر رہ گیا، اور وہ نام ہے سیدہ زینب کبریٰ سلام اللہ علیہا۔ یہ وہ عظیم بی بی ہیں جنہوں نے اپنے نانے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امانت یعنی دین اسلام کی حفاظت کے لیے وہ خدمت انجام دی کہ رہتی دنیا تک مثال نہ مل سکے۔ سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت نور اور عظمت کا وہ درخشاں مینار ہے جس کی روشنی آج بھی امت کی رہنمائی کر رہی ہے۔ سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دل محبت اور شفقت کا خزانہ تھا، لیکن ان کا عزم ایسا مضبوط کہ حق کی راہ میں پہاڑ بھی پگھل جاتے، مگر حضرت سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قدم نہ ڈگمگاتے۔ روایات میں آتا ہے کہ سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت پر پورے گھرانے میں خوشی کی لہر دوڑ گئی تھی۔ جب بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے ننھے بچے کو لے کر امیر المومنین حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئیں اور ان سے نام رکھنے کی درخواست کی، مولا علی علیہ السلام فرمانے لگے، میں رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے اس بچی کا نام نہیں رکھ سکتا۔ جب رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھر تشریف لائے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھے۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام عرض کرنے لگے، یا نبی اللہ، اللہ تعالیٰ نے اس بچی کا نام زینب رکھا ہے۔ جو زینب نام لوح محفوظ سے نازل ہوا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسی گھر میں تربیت پائی جہاں قرآن کی تفسیر بھی تھی، تقویٰ بھی تھا، شجاعت بھی تھی اور عبادت بھی تھی، جہاں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پاک دامنی، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا علم، امام حسن علیہ السلام کی بردباری اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی غیرت کا سایہ ہمیشہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ رہا۔ جب آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جوان ہوئی تو امیر المومنین علیہ السلام نے آپ کا نکاح اپنے بھتیجے عبداللہ بن جعفر طیار سے کیا۔ یہ وہی عبداللہ تھے جنہیں سخاوت کی وجہ سے بحر الجود کہا جاتا تھا۔ بحر الجود کا مطلب ہے بہت زیادہ سخاوت کرنے والا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھرانے میں جو اولاد پیدا ہوئی وہ بھی علم و فضل اور کردار کی روشنی رکھنے والی تھی۔ سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پردہ ایسا سخت تھا کہ مدینے میں لوگ قسم کھا کر کہتے تھے کہ ہم نے کبھی علی کی بیٹی کی آواز تک نہیں سنی۔ رات کے آخری پہر میں جب آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے نانا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قبر پر زیارت کے لیے جاتی تو دائیں طرف امام حسن اور بائیں طرف امام حسین اور آگے مولا علی علیہ السلام چلتے رہتے، اور جب قبر کے قریب پہنچتی تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ چراغ کو بجھا دیتے کہ کوئی نگاہ سیدہ زینب پر نہ پڑے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عبادت کا یہ عالم تھا کہ کربلا اور قید شام جیسے کڑے وقت میں بھی آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نماز تہجد ترک نہ کی۔ حضرت امام زین العابدین فرماتے ہیں، میری پھوپھی زینب علیہ السلام نے قید کے سخت دنوں میں بھی تہجد کی نماز نہیں چھوڑی۔ امام زین العابدین فرماتے ہیں کہ ایک رات میں نے دیکھا کہ آپ بیٹھ کر نماز پڑھ رہی ہیں۔ اس وقت آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر کمزوری اور بھوک غالب آ گئی تھی، لیکن پھر بھی آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نماز ترک نہیں کی۔ ناظرین، دنیا نے بہت سے غم دیکھے، مگر جو کچھ سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا وہ پہاڑوں کو بھی ریزہ ریزہ کر دے گا۔ سیدہ زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی ماں فاطمہ کی جدائی دیکھی، اپنے بابا علی کی شہادت دیکھی، اپنے بھائی حسن کا گھائل جنازہ دیکھا، اپنے عزیزوں کو کربلا میں ایک ایک کر کے شہید ہوتے ہوئے دیکھا، چھوٹے بچوں کو پیاس سے تڑپتے دیکھا، اور حسین علیہ السلام کا وہ لاشا دیکھا جس کا سر نیزے پر بلند تھا، مگر پھر بھی عاشقی کا وہ جملہ زبان سے نکلا، اے اللہ ہماری اس قربانی کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ وہ خطبے جو سیدہ زینب نے کوفہ اور شام میں دیے وہ صرف جملے نہیں تھے،
وہ یزیدیت کے تابوت پر آخری کیلیں تھیں۔ کوفہ کا بازار چیخ اٹھا، یزید کا دربار لرز گیا، ظلم کے ایوان ٹوٹنے لگے۔ لوگ حیران تھے کہ اتنی مصیبتوں کے بعد بھی حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا کس طاقت سے یوں لب کشائی کر رہی ہیں، مگر کون جانتا تھا کہ یہ علی کی بیٹی ہے، یہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی بیٹی ہے، یہ وہ ہستی ہے جسے حسین کے مشن کی تکمیل کے لیے اللہ نے چنا تھا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ 62 ہجری میں ماہ رجب میں شام اور دمشق کے قریب اپنے خال کے حقیقی سے جا ملی۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قبر مبارک شام میں موجود ہے، جو لاکھوں عاشقوں کا مرکز ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اے اللہ ہمیں سچی محبت اہل بیت عطا فرما، ہمارے دلوں میں حسین اور زینب کی غیرت اور جرت پیدا فرما، ہمیں حق کی راہ پر ثابت قدم رکھ اور ہمارے بچوں کو دین اسلام کا سچا خادم بنا، آمین یا رب العالمین۔ سبسکرائب